हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबश्शिर ज़ैदी, ज़रार खोड़ो और वसतुल्लाह खान का सलाम कबूल कीजिए। ज़ियाउद्दीन हस्पताल में शहदनाक छापा जो मारा चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब ने, उसकी तो धूमें थी ही। आज बहरहाल शर्जील मेमन के खून की रिपोर्ट भी आ गई और वो जो 2 बोतलें जिसमें कहा जा रहा था कि कुछ ऐसा मशरूब है स्कॉच और वोडका, शराब कह दो, शराब, लेकिन वो जैसे कहा गया कि उसमें तेल और यानी ऑलिव ऑयल और शहद था, तो ये बात भी प्रूव हो गई कि उन बोतलों में शराब नहीं थी। अब क्योंकि लेबॉर्ट्री का आगा खान लेबॉर्ट्री से टेस्ट आए हैं, तो उस पर भी खासी बातें हो रही है। हुआ ये था कि चीफ जस्टिस साहब जब ये छापा मार के गए तो हियरिंग से पहले उन्होंने कहा कि ऐसे उन्होंने छापा मारा और वहाँ बज़ाहिर शराब की बोतलें नहीं थी। ये आई एम सॉरी, जो तस्वीर चल रही है, मतलब एक बोतल ब्लड नहीं है, दूसरी बोतल अल्लाह जानता है क्यों ब्लड है, मुझे समझ नहीं आ रही। जो लेफ्ट में जो बोतल पड़ी हुई है वो ग्रे गूस वोडका की बोतल है, लेकिन उसमें जो चीज है वो येलो किस्म की है, तो ये भी सड़ गई होगी। अल्हम्दुलिल्लाह यार अब तो प्रूव हो गया उसमें शराब नहीं थी। मैं ऐसे यार मतलब येलो और वाइट। अच्छा जी, मुलाजिम जो गिरफ्तार हुए थे 3, उनकी जमानत मंजूर हो गई है इस रिपोर्ट के बाद। बहुत खूब। और शर्जील मेमन के खिलाफ सेंट्रल जेल के सुपरिटेंडेंट मुजाहिद खान की मुद्दत में इंसदाद मनशियात एक्ट के तहत बोर्ड बेसन थाने में मुकदमा दर्ज किया गया था। अब अल्लाह जाने के इस रिपोर्ट के बाद उस मुकदमे का क्या होता है। और ख़ुद शर्जील मेमन को हॉस्पिटल से उठा के जेल भेज दिया गया था। अब मुझे नहीं पता किससे क्या माजरत करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। मज़े की बात यह कि जो शर्जील मेमन का मुलाजिम पकड़ा गया उसका नाम भी है जाम। तो मतलब वो तो लोगों ने उससे ही अंदाजा लगा लिया कि जनाब ये तो प्योर कनेक्शन है, जाम और बोतलें, तो बस ये तो केस और क्या है। आई मीन और क्या बंदे का नाम जॉनी वॉकर रखें। हाँ, मतलब सोचने की बात और कितना वाज़ेह करें। लेकिन ये बात ठीक है कि इस केस में अब क्या होना चाहिए। क्या शर्जील मेमन को वापस लेकर के अस्पताल, जाहिर है कि जो भी कार्रवाई होगी किसी कानून के तहत ही हुई होगी, आई एम श्योर, और अब जो होगा वो भी किसी कानून के तहत ही होगा। लेकिन हमें नहीं पता कि कौन सा कानून तब था और अब कौन सा कानून होगा। अच्छा, यही चीज़ जो MPA हैं इमरान शाह, उनके साथ भी हुई कि उनको भी चीफ जस्टिस साहब ने खासा झाड़ा और राइटली झाड़ा कि क्योंकि उन्होंने पिटाई की थी, मगर सज़ा के तौर पर उनको कहा कि 30 लाख आप डैम फंड में दे दें। अब मसला ये है कि सज़ा के तौर पर क्या आपने जब वो दरख्वास्त निपटा दी तो वो सज़ा तो नहीं हुई, तो फिर क्या वो ड्यूटी बाउंड हैं कि वो 30 लाख रुपए जमा कराएं? किस लॉ के तहत जमा कराएं? ये भी यकीनन किसी कानून के तहत ही हुई होगी। वो क्या है, डोनेशन है, कंट्रीब्यूशन है, इसलिए कि सजा में जुर्माना होता है, डोनेशन तो नहीं होती मेरा। नहीं, मैं वही कह रहा हूँ ना, आई एम श्योर इसका भी कोई कानून होगा। नहीं, आई एम श्योर होगा, वही मैं कह रहा हूँ कौन सा है, लेकिन कानून कौन सा है कि जिसके तहत आप ऐसा कर सकते हैं। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि लीगल प्रेसिडेंसेस ऐसे सेट हो रहे हैं जो बाद में शायद प्रॉब्लमैटिक हो जाएं। टू पुट इट माइल्डली, बसद एहतराम चीफ जस्टिस साहब, जाहिर है बहुत उनका एहतराम है, चीफ जस्टिस भी हैं वो, लेकिन ये जो हुआ है ख़ास तौर पे, अब पीपल्स पार्टी वालों में से कोई उठ के कह दे कि जनाब ये जो मीडिया ट्रायल, अच्छा हम ये नहीं तो मीडिया ट्रायल की बात करेंगे तो बिल्कुल जायज़ करेंगे। हम ये बिल्कुल जाहिर है कि हम ये फैसला नहीं कर सकते कि क्या गलत हुआ क्या सही हुआ है, लेकिन हम कंफ्यूज हैं कि ये हुआ क्या है। हाँ, हमारी समझ में नहीं आ रहा। मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की कितनी करोड़ आबादी है अब? 22 करोड़। हाँ, वो हमारे साथ इस कंफ्यूजन में बराबर शरीक है, बराबर की शरीक है। अच्छा, ये भी बात हो रही है कि जनाब ये जो रिपोर्ट्स आई हैं ये भी मैनिपुलेटेड हो सकती हैं या नहीं हो सकती। अब तो भाई बेस्ट पार्ट इस के लोग कह रहे थे कि जी ज़ियाउद्दीन अस्पताल के रिजल्ट पर हम कैसे एतमाद करें। उन्होंने कहा जी आगा खान का रिजल्ट है, तो फिर उसके बाद कोई जवाब नहीं मिलता। और फिर ये कि क्योंकि चीफ जस्टिस ने खुद ऑर्डर दिया, पुलिस ने वहाँ से सैंपल्स दिए, तो ऑब्वियसली चीफ जस्टिस का इतना तो प्रेशर होगा कि इस सारी सूरत हाल में जो भी टेस्ट होते हैं कि टेस्टों में गड़बड़ करने से की गुंजाइश बहुत कम देखिए। और ये तो हमारे घरों में आम होता है ना यार, कि मतलब आप शैम्पू की बोतल खोलो तो उसमें से मतलब सरसों का तेल निकल रहा होता है, और आप बिस्किट का टिन खोलो तो उसमें सलाई का सामान होता है। आधे जो मनी प्लांट्स हैं आपके वो बोतल गली की
खाली शराब की बोतलों में ही उगरे होते हैं। बहरहाल बोतल देख के इसका आजकल फैसला नहीं करना चाहिए। नहीं, वो कहते हैं ना, डू नॉट जज अ बुक बाय इट्स कवर, तो डू नॉट जज अ बॉटल बाय इट्स लेबल ईदर। अच्छा, अब मुझे इंतजार है कि अब आगे बढ़ते हैं। अगर कोई प्रेस रिलीज आता है सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार की तरफ से तो वो क्या होता है, वो देखना होगा, दिलचस्प होगा। बस हमारी तरफ ना आए जनरल। नहीं, हम तो बहुत हाथ जोड़ के एक और तरफ। अच्छा, दूसरे ये है कि पीपल्स पार्टी जो है एक मुसीबत से छूटती है, अब जैसे ये है, ये उनके हक में बात जा रही है, तो दूसरी मुसीबत में फंस जाती है। जैसे शैला रजा का वो ट्वीट आज गर्दिश कर रहा है। अच्छा, ये जो है इमरान खान की जो इकोनॉमिक टीम है, इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल जो बनाई है इमरान खान ने, उसमें एक इकोनॉमिस्ट हैं प्रोफेसर आतिफ मियां, ठीक है, उनके बारे में IMF ने कहा है कि 25 राइट इकोनॉमिस्ट ऑफ द वर्ल्ड है, और जो कि चेंज कर सकते हैं किसी भी इकोनॉमिक और आगे उसमें जो है ना अपना कंट्रीब्यूशन भी डाल सकते हैं। ये नाम नया नहीं है, उससे पहले इमरान खान की जो टीम थी उसमें भी इनका नाम आया था। इमरान खान ने खुद 13 सितंबर 2014 को धरने में खड़े होकर के नाम लिया था कि उन्होंने कहा था कि मैं जो है मेरी इकोनॉमिक टीम में आतिफ मियां जैसे जो है इकोनॉमिक एडवाइजर या मिनिस्टर होंगे, ना कि इसहाक डार जैसे जो कि नवाज शरीफ के रिश्तेदार हैं। उलमा ने निशानदेही की थी कि भैया ये तो कादियानी है। लेकिन उसके बाद मैं थोड़ी सी उनके और एक दो बस पॉइंट्स उनके बता दूं। प्रोफेसर ऑफ इकोनॉमिक्स, पब्लिक पॉलिसी फाइनेंस, प्रिंसटन यूनिवर्सिटी कोई छोटी बात नहीं है। जूल्स रेबिनोविच सेंटर फॉर पब्लिक पॉलिसी एंड फाइनेंस, वुडरो विल्सन स्कूल। अगेन मैं इसका क्या करूं, है तो MD ना सर, बताने तो देना है सर। और फिर मैसेच्यूसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से बैचलर्स इन मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटर साइंस, मतलब इन्होंने जैसे कहते हैं ना पॉलीमैथ। किताब लिखी है उन्होंने हाउस ऑफ डेट, जो रिसर्च पेपर्स में साइट होती है। न्यूजीलैंड के सेंट्रल बैंक की वेबसाइट पर इनके इंटरव्यूज मौजूद हैं। इससे लेक्चरिंग ऑल वन ऑफ द बेस्ट पाकिस्तान इकोनॉमिस्ट पाकिस्तान हैज प्रोड्यूस्ड। जी वो सर, तो आई एम नॉट रियली इम्प्रेस्ड यार। हाँ, और अब हुआ ये कि ये कंट्रोवर्सी हो गई कि जनाब ये जो है ना ये कैसे आ गए, ये अहमदी हैं। फिर शैला रजा जाहिर है पीपल्स पार्टी की, हाँ, उन्होंने कहा जी 50 लाख घर, करोड़ नौकरी और 100 दिन में सूबा जनूबी पंजाब का झूठ पहले दिन समझ में आ गया था, लेकिन इस मुनाफकत की अब दोनों को जोड़ दिया पता नहीं कैसे, लेकिन इस मुनाफकत की तवक्को शायद किसी को भी नहीं थी कि रियासत मदीना को आइडियल करार देने वाले इमरान मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी के पड़पोते को करीबी मुशीर मुकर्रर करेंगे। ये 2 सितंबर की ट्वीट है। अच्छा, मुझे समझ नहीं आती कि मुशीर मुकर्रर करने में क्या अच्छा नहीं उसके बाद वापस भी ले लिया। हाँ, वापस भी ले लिए। वही वो था कि जी उन्होंने जो वजाहत की है वापस लेने की, वो ये है कि ड्यूरिंग इलेक्शन सोशल मीडिया टीम वाज फॉर्म्ड अ मेंबर इन लाइट ऑफ वर्ड्स ट्वीटेड अ स्टेटमेंट व्हिच इज एम्बिगुअस क्रिएटिंग नेगेटिविटी। इसी स्टेटमेंट की तरफ आई कंडेम्ड एंड फायर्ड ऑल, नेक्स्ट आई विल रन माई सेल्फ, I cite now busy in cabinet meeting accept my apologies। बिल्कुल इसी के बारे में होगा। फिर उसके बाद एक और उन्होंने जो है ट्वीट दी, उसमें उन्होंने अपॉलोजी भी नहीं की, ना ये बताया कि हमारी टीम थी और उसने ये गलती की। उन्होंने सीधा कहा 3 Facebook accounts are on my name which I reported many times. They are also spreading hate material and vulgarity. They demand gifts from my followers। जी हाँ, और फिर वो उसके बाद लिस्ट भी दी है। ये तो बिल्कुल इसके कोई अनरिलेटेड है। अच्छा, जहाँ तक ये टीम की बात है, तो आई मीन आज पूरे दिन सारी, क्योंकि आपको पता है ना जो शर्लॉक होम्स बैठे होते हैं हमारे सोशल मीडिया पर, वो फिर आपकी सारी पुरानी ट्वीटें निकाल देते हैं। तो इनकी भी सारी पुरानी ट्वीटें निकाली, तो इनके जो तासुरात हैं अहमदियों के बारे में वो तो पुराने हैं। ये कोई सोशल मीडिया टीम की बात नहीं है। इनफैक्ट एक बड़ी अजीब व गरीब ट्वीट थी 2013 की, जिसमें पता नहीं ऐसे लग रहा है कि शायद बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल की इल्जाम भी अहमदियों पे लगाया जा रहा है। बड़ी अजीब बात, बट दैट इज एन अदर इशू। लेकिन मसला ये है कि अगर मैं मिसाल लाऊं कि मुनाफिकों से सलूक क्या किया गया है, तो सरदारान मुनाफिकीन अब्दुल्ला बिन उबई मरता है तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके जनाजे पे अपना कुर्ता मुबारक डालने के लिए दे देते हैं। अब मुझे नहीं पता इसका क्या मतलब है, इससे क्या पैगाम जो है मुसलमानों को जाना चाहिए। आई डोंट। ठीक है, एक ब्रेक ले लेते हैं, क्योंकि ब्रेक के बाद हम जो प्लान फॉर पाकिस्तान हुआ उस बारे में मलिक अमीन असलम साहब से बात करेंगे इस ब्रेक के बाद।
ماحولیاتی اعتبار سے پاکستان دنیا کے ان 10 خطرناک ترین ممالک میں شامل ہے جہاں ماحولیاتی آلودگی جو ہے وہ بہت حد تک خطرناک حد سے بھی حد پار کر چکی ہے، اور سب کا خیال ہے کہ اس کے لیے ہمیں ایمرجنسی اقدامات لینے پڑیں گے۔ جیسے ہی یہ تحریک انصاف کی حکومت آئی، انہوں نے آ کر ایک 10 ارب پودے لگانے کا اعلان کیا پرائم منسٹر عمران خان نے، اور جس طرز پر گزشتہ حکومت میں خیبر پختونخوا میں بلین ٹری سونامی کے نام سے منصوبہ شروع کیا، اس کے بعد اب پورے ملک میں کہا جا رہا ہے پلانٹ فار پاکستان اور گرین پاکستان کے نام سے ایک منصوبہ شروع کیا۔ کل وزیر اعظم عمران خان ہری پور گئے، وہاں انہوں نے جا کر کے اس منصوبے کا افتتاح کیا اور کہا یہ جا رہا ہے تقریباً 15 لاکھ پودے جو ہیں وہ پورے پاکستان میں لگائے گئے۔ تمام شعبہ جات سے تعلق رکھنے والے افراد نے اس میں شرکت کی، چاہے وہ طلباء ہوں، چاہے وہ حکومت ہو، چاہے وہ دوسرے ادارے ہوں۔ تو ایک ویلکم چینج ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر یہ منصوبہ اسی طرح چلتا رہا اور اپنے اہداف پورے کر لیے اس نے، کیونکہ بہرحال کچھ سوالات ہیں۔ آج ہمارے ساتھ وزیر اعظم کے معاون خصوصی ماحولیات جو ہیں ملک امین اسلم صاحب موجود ہیں، جو اس منصوبے کو ہیڈ بھی کر رہے ہیں، اور ابھی ضمنی انتخاب میں ان کے بارے میں اندازہ یہی ہے کہ یہ الیکٹ ہوگا، پارلیمنٹ میں بھی آئیں گے۔ السلام علیکم ملک صاحب۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جو کل ہم نے آغاز کیا ہے جی، یہ بھی ایک بڑے خواب کی طرف پہلا سٹیپ ہے، اور جس طرح ہم نے بلین ٹری سونامی کا منصوبہ جب کے پی میں شروع کیا تھا تو اس وقت وہ بھی ایک بہت بڑا خواب تھا اس صوبے کے لیے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس میں برکت ڈالی اور وہ ہم نے پورا کیا، بلکہ اس سے زیادہ ہم نے اچیو کیا۔ اسی طرح یہ اب کل ہم نے پہلا قدم اٹھایا ہے ٹورڈز 10 بلین ٹری سونامی، جو کہ عمران خان صاحب نے وعدہ کیا تھا اس قوم کے ساتھ، اور جیسا کہ آپ نے صحیح فرمایا کہ یہ پاکستان کے لیے کوئی لگژری نہیں ہے بلکہ پاکستان کی اشد ضرورت ہے۔ لیکن میں بڑا خوش ہوں اس بات سے کہ جو کل ہم نے کال کی تھی تمام پاکستان اور تمام پاکستانیوں کو پارٹیسپیشن کی، اس کا بہت ہی زبردست رسپانس آیا ہے، اور جو ہم نے پہلے پروونسز کو بلا کر اور ان سے کوارڈینیشن میں جو ہم نے ایک ہدف رکھا تھا کہ 15 لاکھ پودے لگائے جائیں گے، تو آج ہمیں جو رپورٹس ملی ہیں اس میں 25 لاکھ سے اوپر یہ پودے چلے گئے ہیں، اور جگہ جگہ سے رپورٹس آ رہی ہیں کہ ڈیمانڈ لوگوں کی بہت تھی اور پودے اتنے نہیں تھے جو جتنی ڈیمانڈ تھی۔ اور دوسرا میں سمجھتا ہوں کہ جو بہت ہی خوش آئند بات یہ تھی کہ آل اکراس پاکستان جو یوتھ ہے پاکستان کی، اس نے ٹیک اپ کیا یہ چیلنج، اور ہر جگہ پہ یوتھ نے پارٹیسپیٹ کیا ہے، اور اس کا ایک بہت بڑا انڈیکیٹر یہ بھی ہے کہ جو پچھلے 2 دن سے جو پلانٹ فار پاکستان کی جو یہ کیمپین تھی، یہ سوشل میڈیا پر ٹاپ ٹرینڈ کر رہی تھی۔ تو ایز یو نو سوشل میڈیا پر یوتھ چلاتے ہیں اس کو، تو یہ دس واز ویری انکریجنگ۔ اچھا امین اسلم صاحب، بیفور وی اسٹارٹ ود کویسچنز، ایک چیز اور بتائیے گا کہ ظاہر ہے ہمیشہ پہلے بھی شجرکاری مہم شروع ہوتی تھی، سارا کچھ ہوتا تھا، کہا یہ جاتا ہے کہ ان جو پودے لگائے جاتے ہیں ان کی حفاظت بھی کرنی ہوتی ہے ایک مخصوص مدت تک کے لیے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ شاید 5 سال تک، تو کیا اس کا بھی انتظام ہے یا یہ ہے کہ پودے لگا کر کے بس آپ آگے کی طرف بڑھ جائیں گے؟ نہیں، ابھی تو انشاءاللہ یہ جو پروجیکٹ ہے یہ پلاننگ سٹیج میں ہے، لیکن ہم خوش قسمتی سے ہمارے پاس 5 سال کا جو ایکسپیرینس ہے کے پی کے کا وہ موجود ہے، اور وہ بڑا سکسیسفل ایکسپیرینس تھا، اور اس میں آپ نے بالکل جو بجا فرمایا کہ جو پروٹیکشن آف پلانٹس تھی وہ ایک بڑا اس کا امپورٹنٹ ایسپیکٹ تھا، اور اس میں ہم نے 2 ماڈلز یوز کیے تھے۔ ایک جو ایگزسٹنگ فارسٹ کو انرچ کرنا تھا، جہاں پر جس کو کہتے ہیں اسسٹڈ نیچرل ریجنریشن، جو نیچرل پروسیس ہے اس کو بڑھانا، اور اس کو بڑھانے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ پراپرلی پروٹیکٹ کریں فارسٹ کو، اور اس میں کمیونٹیز کو انوالو کیا ہم نے، اور وہ جب 2-3 سال ہو جائے تو اس سے بہت زیادہ ریجنریشن ہوتی ہے۔ دوسرا تھا کہ نئے فارسٹ لگانے، نئی پلانٹیشنز کرنی، اور اس میں ہم نے پرائیویٹ سیکٹر کو انگیج کیا تھا، اور 2-3 سال کے ان سے کانٹریکٹس کیے تھے، جس میں جو سروائیول پلانٹ کا ہے اس کے اوپر ان کو پیمنٹس کی جاتی تھیں۔ تو آئی تھنک یہی ماڈلز ہم دونوں اب انکارپوریٹ کریں گے اس پاکستان کے لیے لارجر پروجیکٹ میں، اور انشاءاللہ ہمیں پوری امید ہے کہ اس میں کامیابی حاصل ہوگی۔ اچھا ملک صاحب، آپ نے بالکل درست فرمایا کہ کل سے بلکہ آج بھی پلانٹ فار پاکستان ٹرینڈ کر رہا ہے، ہم سب نے میرے خیال اس میں ٹرینڈ میں شرکت بھی کی ہے، اور یقیناً بہت انکریجنگ
ایک انیشل رسپانس رہا ہے. اور آپ نے کیونکہ ذکر کیا تو شو سے پہلے میں نے سوشل میڈیا پر ہی سوال پوچھا تھا کہ اگر کسی کا کوئی سوال ہے اس پروجیکٹ کے حوالے سے تو وہ پلیز ہمیں کہیں. تو آپ یہ دیکھیں کہ 15 پیج کے سوالات ہیں ہمارے پاس. میں کوشش کروں گا کہ جتنے میں پوچھ لوں. جی ہاں, اچھا, ایک سوال جو بار بار پوچھا جا رہا ہے وہ ہے کہ اگر ہمیں انفارمیشن چاہیے تو وہ کہاں سے ملے گی, کس قسم کی انفارمیشن چاہیے, کہ جیسے اگر ہم سندھ میں ہیں یا ہم سندھ کے شہروں میں ہیں, سندھ کے دہائی علاقوں میں ہیں, تو یہ ہمیں کیسے پتہ لگے گا کہ ہم کون سا درخت لگائیں, کس وقت لگائیں, کیا اس کی دیکھ بھال کرنی ہے. اور جیسے ابھی مبشر کہہ رہا تھا کہ سسٹینیبلٹی, لوگوں کا یہ بھی سوال ہے کہ کوئی ایسی کوئی ویب سائٹ ہے جہاں پر اس کی ہم مانیٹرنگ کر سکیں, اور اگر کسی کو کوئی ٹیکنیکل اسسٹنس چاہیے, اس کو نہیں پتہ لگ رہا کہ ہم نے پودا کہاں سے لینا ہے یا کیسے لگانا ہے, تو ایک کوئی ون سٹاپ شاپ ہے جہاں پر یہ سارے معلومات حاصل ہو سکتے ہیں؟ جی بالکل, اس میں جو یہ پلانٹ فار پاکستان ہے اس کا تو ایک فیس بک پیج ہے پلانٹ فار پاکستان کے نام سے ہی. ادھر ہم نے یہ کیا تھا, یہ چونکہ بڑا ایک ایمرجنسی میں ہمیں یہ کام کرنا پڑا, 4-5 دن کا کیبنٹ نے ڈیسائیڈ کیا, we just had 4-5 days to do this. لیکن وہ ہم نے ایک فیس بک پیج بنایا, اس کے اوپر ہم نے تقریباً 200 جو پوائنٹس تھے جہاں پر ایونٹس ہو رہے تھے ان کے کانٹیکٹ نمبرز, اور 200 ہی پوائنٹ تھے جہاں پر یہ پلانٹس فری آف کاسٹ دیے جا رہے تھے آل اکراس پاکستان, ان کے بھی کانٹیکٹ نمبرز دیے ہوئے تھے. تو وہ آپ دے کین کانٹیکٹ دوز پلیسز. لیکن جیسے میں نے آپ کو کہا کیونکہ یہ بڑا جلدی ہوا اس لیے لاجسٹکلی وہ پلانٹس وہاں پہ ڈیمانڈ بہت زیادہ تھی, ہماری توقعات سے بہت زیادہ, اور سپلائی کم تھی. لیکن اب جب ہم لارجر پروجیکٹ کریں گے, دس واز جسٹ دا فرسٹ اسٹیپ, لارجر پروجیکٹ کریں گے تو ہم اس سے سیکھ کے کریں گے, اور ایک پراپر ویب سائٹ ہوگی جس طرح ہمارے بلین ٹری سونامی کا ویب سائٹ تھا, اس کے اوپر اگر آپ جائیں آج بھی وہ موجود ہے. اس میں یو کین گو ٹو ایچ ڈسٹرکٹ, جا کے آپ وہ پہ گوگل میپس پڑے ہوئے ہیں, آپ جا کر پن پوائنٹ کر سکتے ہیں اگر آپ سوابی میں ہیں, کسی گاؤں میں ہیں, کہ آپ کے گاؤں کے ارد گرد کون سا سائٹ ہے, وہاں کون سے پلانٹس لگ رہے ہیں, کس ٹائپ کے پلانٹس لگ رہے ہیں. تو یہ ساری انفارمیشن انشاءاللہ آپ موجود کریں گے. ابھی فی الحال وہ پلانٹ فار پاکستان پہ اگر آپ فیس بک پیج پہ جائیں, اس پہ یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ جو بڑے شہر ہیں, کیونکہ یہ ابھی ہم نے ٹارگٹ کیا تھا صرف بگ سٹیز کو, تاکہ اربن ٹریز سونامی سارٹ آف کر سکیں. تو تمام بڑے شہروں کے وہ پوائنٹس بھی موجود ہیں, اور یہ بتایا گیا ہے کہ کراچی میں, لاہور میں, پشاور میں کس شہر میں کون سے پلانٹس بہتر طور پہ لگ سکتے ہیں, اور ان کے کون سی انڈیجنس پلانٹس ہیں وہاں کے نیٹو ورائٹیز جو ہیں وہ بتائی گئی ہیں. اچھا سر, اب یہ بھی اب آپ کی جواب سے ہی کچھ سوال ہیں جو اس کے ساتھ ملتے ہیں. ایک تو یہ جو انڈیجنس ورائٹیز اور فورن ورائٹیز کی بات کی جاتی ہے, کیا ہم یہ لکھ کے رکھ لیں کہ جو بھی فورن ورائٹی ہے اس کو اوائڈ ہی کرنا چاہیے اور ہمیشہ لوکل ورائٹیز کو ہی پریفر کرنا چاہیے, یا اس میں کوئی ایکسیپشن بھی ہوتی ہے؟ نہیں, اس میں ایکسیپشن ہوتی ہے. جس طرح ہمارا جو بلین ٹری پروجیکٹ تھا اس کے اندر ایکسیپشن یہ تھی کہ یوکلپٹس ایک پودا ہے جو کہ عام جگہوں پہ نہیں لگاتے تھا کیونکہ وہ پانی زیادہ کھینچتا ہے. لیکن کچھ ایریاز ایسے تھے ہمارے جہاں پر واٹر لاگنگ تھی, ڈیرہ اسماعیل خان, لکی مروت, بنو, وہاں بڑی ایکسٹینسو واٹر لاگنگ تھی. تو وہاں پر ہم نے وہ پلانٹ لگایا اور اس سے وہ بلکہ واٹر ٹیبلز نیچے چلے گئے, بڑی اچھی وہ پلانٹیشنز ہیں. اور پھر اس کے بعد ہم نے ایک سیکنڈ اسٹیپ کیا کہ ہم نے وہاں پر ایک سائنٹیفک اسٹڈی کرائی کہ جو ادھر کی لوکل بایو ڈائیورسٹی تھی اس پہ کیا افیکٹ ہوا اس پلانٹ کا, اور اس کے ریزلٹس اب آ گئے ہیں, وہ انشاءاللہ ہم جلدی ریلیز کریں گے. اینڈ دے آر ویری پازیٹیو کہ وہ جب واٹر ٹیبل نیچے گیا تو اس سے جو لوکل ویجیٹیشن تھی دیٹ ریوائیوڈ, اس سے جو لوکل فلورا فونا اور وہاں کے جو چرند پرند تھے جو کہ چلے گئے تھے وہ واپس آ گئے وہاں پہ. سو یو نو دیر آر سم پلیسز جہاں پر ایکسیپشن میں انٹرونشن آپ کر سکتے ہیں فورن پلانٹ سے. لیکن یوزلی اگر نارمل کنڈیشنز ہیں تو پھر وہاں پر انڈیجنس ورائٹی جو نیٹو ورائٹی ہے وہی لگانی چاہیے. مطلب لیکن ایسا نہیں ہے کہ وہی سفیدہ ہے تو کینسر ہے اس کو ختم کر دو, جگہ اور ماحول دیکھ کے اس کے حساب لگانا چاہیے. ویری گڈ پوائنٹ. جی کئی ایریاز پہ وہ فائدہ مند دیتا ہوتا ہے. اچھا ملک صاحب, آپ نے بات کی اربن ایریاز کی, تو بہت لوگ جو کراچی میں ہیں اور لاہور سے بھی, لاہور میں تو چلو پھر بھی درخت مل جاتے ہیں, آپ کے اسلام آباد میں تو درخت ہیں, اب تھوڑے سے کم ہو گئے ہیں. کراچی والے ہمیشہ یہ رو رہے ہوتے ہیں کہ جی ہمارے ہاں تو مطلب ہریالی نظر ہی نہیں آتی ہری ٹوپیوں کے علاوہ. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی اسپیسیفک اربن پلانٹیشن کا پروجیکٹ, سسٹینڈ پروجیکٹ آپ کی نظر میں ہے, یا صرف یہی کافی ہے کہ ہم اپنے گھروں میں ہی پودے لگاتے رہے؟ اور میں آپ نے یقیناً دیکھا ہوگا
کراچی میں اور مختلف علاقوں میں بھی ایک اربن فارسٹ پروجیکٹ بھی بنا ہے شہزاد چودھری صاحب کے ساتھ. تو ان کے ساتھ آپ کا کوئی رابطہ ہے جو میواکی میتھڈ کی بات ہوتی ہے؟ جی ان سے بالکل رابطہ کریں گے. ریڈ اباؤٹ دیٹ پروجیکٹ, وہ بڑا اچھا ساؤنڈ کرتا ہے. کراچی میں ایکچولی پرابلم یہ ہے کہ کراچی میں ایک تو درخت نہیں ہے, دوسرا جہاں جن سپیسز پہ درخت لگ سکتے تھے وہ سپیسز بھی قبضہ مافیا کے ہاتھ چڑھ گئی ہیں, اور سو دیٹس اے سیریس پرابلم. اور اس پہ ہم انشاءاللہ جو لوکل ایڈمنسٹریشن ہے وہاں کے میئر ہیں ان سے میری بات ہوئی تھی, اور کراچی میں جو چیف منسٹر صاحب ہیں ان سے بات کریں گے تاکہ یہ کراچی کو سپیس, گرین سپیسز, پہلے تو وہ سپیسز کریٹ کرنی پڑیں گی. میں نے کل دیکھا یہاں IUCN والوں نے کچھ وہ کیا جو انہوں نے مینگرووز کے, انہوں نے کہا کہ اور کچھ آفیہ سلام گئی ہوئی تھی, اور میں نے پکچرز دیکھی کہ انہوں نے سمندر اور ادھر ادھر کناروں کے اوپر جو ہے مینگرووز کو دوبارہ سے انہوں نے وہ لگانے کے لیے, جو کیونکہ یہاں سب سے بڑی جو تباہی وہ بھی ہوئی ہے کہ مینگرووز بھی لوگوں نے ختم کرنے شروع کر دیا قبضہ مافیا نے اور دوسری چیزیں, تو انہوں نے وہ چیزیں شروع کی. تو اس بارے میں بھی کیمپین کی ضرورت ہے, اور آئی ایم شیور IUCN کیونکہ دیکھتا ہے انوائرمنٹ کنزرویشن کو بھی, وہ خود بھی کر رہے ہیں. آپ بھی اس طرف توجہ دیں گے تو کراچی کے مینگرووز کو بھی بہت بڑا خطرہ ہے. جی بالکل. عافیہ از اے لون رینجر, وہ میرے سے ان ٹچ تھی بالکل, بڑی انہوں نے ہمت کی. اور اس کے علاوہ IUCN والے بھی آج میرے پاس آئے ہوئے تھے, انہوں نے بتایا مجھے which was again very encouraging کہ یہ جو مینگرووز کی ڈرائیو ہوئی ہے اس میں انہوں نے 1 لاکھ مینگرووز کے پودے لگائے ہیں. بٹ مچ مور نیڈس ٹو بی ڈن بیکاز مینگرووز جو ہے ان کا ایک اسپیسیفک رول ہوتا ہے کہ وہ سی واٹر انٹروژن اور سونامی کے خلاف آپ کو ایک ڈیفینس پرووائڈ کرتے ہیں سٹی کو. سو آئی تھنک دیٹ از نیڈ فار کراچی اس کے بغیر you know it will be face a lot of problems. اچھا ملک صاحب, اب ایک اور سوال ہے. ایک بندہ بیچارہ مطلب کافی اپسیٹ تھا, وہ کہتا کہ جب بھی میں اپنے پڑوسیوں یا کسی کو بھی کہتا ہوں کہ جی آپ اپنے گھر کے باہر یا اپنے گھر کی دیوار کے ساتھ درخت لگائیں, تو وہ کہتے ہیں کہ جی ہم درخت تو لگا دیں گے لیکن پھر ہماری دیوار خراب ہو جائے گی یا ہماری گھر کی فاؤنڈیشنز ویک ہو جائیں گی. تو 2 سوال ہیں اس کے ساتھ جڑے ہوئے. ایک تو وہ کہہ رہے ہیں کہ کیا یہ سچ ہے, اور اگر ہے تو کون سی یہ ورائٹی ہے جو آپ سیفلی گھر کی دیوار کے ساتھ بھی لگا سکتے ہیں تاکہ پھر اگلے 2 سال کے بعد یہ نہ پتہ لگے کہ جی دیوار ہی ٹوٹ گئی جڑوں کی وجہ سے. اس میں آپ گائیڈ کر سکتے ہیں؟ نہیں, آئی تھنک یہ دیوار نارمل جو وہاں کی نیٹو ورائٹیز ان سے تو دیواریں نہیں ٹوٹتی, لیکن ویسے دیواروں کے اوپر مجھے کسی نے سجیشن یہ دی ہے کہ اسپیشل یہ جو آپ کی بیلیں ہوتی ہیں وہ کراچی کے لیے بڑی یوزفل ہو سکتی ہیں. سو ویل اسٹڈی دیٹ, اور وہ انشاءاللہ ونس وی ہیو ڈن دیٹ تو وہ اس کو آپ کو بتائیں گے کہ کون سی اچھی ورائٹی ہے جس کے ذریعے آپ اس کو گرین بھی کر سکتے ہیں اور دیوار کی خرابی نہ بھی ہو اس میں. آئی تھنک کراچی کے لیے ویل نیڈ ٹو ڈو دیٹ. آج کل ایک کانسیپٹ ورٹیکل فارسٹ کا بھی ہے, کئی شہروں میں وہ اپنایا جاتا ہے جب دیوار کے اوپر اسپیشل فارسٹ ہیں. وہ چائنا میں ایک سٹی ہے جس کو پورا وہ فارسٹ سٹی کا نام دے دیا انہوں نے, اس پہ تمام جو بلڈنگز ہیں ان کے اوپر گرین ویجیٹیشن چڑھی ہوئی ہے. سر یہ بھی ویل اسٹڈی دیٹ آلسو. آئی تھنک کراچی کے لیے دیٹ مائٹ بی ویری یوزفل. نہیں, انٹرسٹنگلی اگر آپ اسٹڈی کریں گے تو میں آپ کو ایک اور سجیشن دے دوں اگر مناسب سمجھیں کہ ایک ورٹیکل فارسٹ کی یہ بھی اسٹریٹجی ہے کہ یہ جو ہر جگہ ہم فلائی اوور بنا دیتے ہیں, اور میں یہ نہیں کہہ رہا کہ نہیں بنانے چاہیے, اس کی جو پلرز ہوتے ہیں اس کے اوپر جنگلیں لگا کے وہاں پر بھی اب بیل چڑھائی جا رہی ہے, اور اسپیشلی وہ ورائٹیز جو ہوا کی آلودگی کو جذب کر سکے, مطلب ٹاکسک میٹلز. تو شاید اس پر بھی نظر رکھنی چاہیے. بلوچستان سے بہت سوالات ہیں, اور وہاں سے ہمیشہ ظاہر ہے کہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ خشک سالی, شدید خشک سالی اور پانی ہے نہیں, تو پلانٹیشن کرے تو کیسے وہ سروائیو بھی کرے گی. اور خاص طور پر زیارت کی بات کی جا رہی ہے, اور ایک کاکڑ صاحب ہیں وہ تھوڑی تنقید بھی کر رہے ہیں کہ جی اس پلانٹیشن ڈرائیو میں زیارت کو شاید اگنور کیا گیا جہاں پر ایک بہت بڑا جونیپر کا فارسٹ ہے. تو اس مسئلے کو حل کرنے پر کوئی آپ کی ہے تھنکنگ؟ جی بالکل, جو جونیپر کا فارسٹ ہے وہ تو ایک نیشنل ایسٹ ہے, بلکہ آئی تھنک وہ یونیسکو کا ورلڈ ہیریٹیج سائٹ بھی ہے, اور اس کو تو پروٹیکٹ کرنے کی ضرورت ہے. وہاں پر وہ بڑا سلو گروئنگ ٹری ہے, تو وہ وہاں درخت لگانے کی بجائے اس فارسٹ کو پروٹیکٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ کاٹا نہ جائے اور اس کی جو پریزرویشن ہو سکے. تو آئی تھنک اس پہ آلریڈی ایک پروجیکٹ چل رہا ہے
वहाँ पर प्रोविंशियल गवर्नमेंट का। लेकिन जो बलूचिस्तान के अंदर मैं उधर भी एक मैं आपको पॉजिटिव चीज़ ये बताऊं कि जब हमने इनिशियल मीटिंग की तो उन्होंने एक मीगर टारगेट लिया कि हम 50,000 पौधे लगाएंगे, बट उनके चीफ मिनिस्टर साहब ने उसको लीड किया और आज उन्होंने हमें रिपोर्ट किया कि उन्होंने 95,000 प्लांट्स लगाए हैं और वो उसको मोस्ट प्लेसेस पे मॉनिटर भी करेंगे फॉर सर्वाइवल। पानी का डेफिनेटली इशू है बलूचिस्तान में एंड वील ट्राई टू फाइंड अ वे अराउंड इट। मतलब इट्स बेसिकली एन एरिड जोन, लेकिन जो उसके कोस्ट लाइन है और जो कुछ एरियाज़ हैं जहाँ पर लग सकते हैं दरख्त अच्छे, वहाँ ज़रूर लगाएंगे और कोशिश करेंगे कि वो बचें भी सही। एक छोटी सी बात, क्योंकि आपने खैबर पख्तूनख्वा में भी अब जब आप फॉरेस्टेशन पे आ ही गए हैं तो डिफॉरेस्टेशन जिस तरह हुई है हमारे यहाँ 1990 में 3.25% था, जो अब कम होकर 2% से भी कम हो गया है पाकिस्तान का रकबा, जिसमें जो है जंगलात नहीं हैं। ओवरऑल कुछ इस तरह भी तवज्जो है कि अर्बन फॉरेस्टेशन के अलावा जो है आप जंगलात को, जो कि ज़ाहिर है आपने केपी में तजर्बा किया होगा, तो वो भी एक बहुत ज़रूरत है। बैनुल-अक़वामी तौर पे 20% जंगलात होने चाहिए, 17% कम अज़ कम। बलूचिस्तान में 0 बिल्कुल। तो इस बारे में आपने कुछ तहकीक की है? बिल्कुल, ये बिल्कुल एक इमरजेंट सिचुएशन है और मैं आपको एक बताऊँ, एक रिसेंटली एक स्टडी निकली है जिसमें उन्होंने कुछ एरियाज़ बताए हैं कि अगर अगले 50 साल में वहाँ पर ये दरख्त ना लगे और एक्टिविटीज़ ना की गई टू काउंटर क्लाइमेट चेंज, तो दे कैन बी डिक्लेयर डेड जोन्स, और पाकिस्तान अनफॉर्चुनेटली सारा उसमें आता है। सो हमारे लिए ये लग्जरी नहीं है, हमने जिस तरह भी हो सके हमने दरख्त लगाने हैं। और केपी में हमारे मॉडल में हमने ये पहला फैक्टर था हमारे सक्सेस का कि हमने टिम्बर माफिया को वहाँ पर टेक ऑन भी किया और उसको ज़ीरो टॉलरेंस दिखाई उसके लिए। सो आई थिंक दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। और उसके साथ साथ ये सिंध और पंजाब में तो टिम्बर माफिया से के साथ एक लैंड माफिया है जो कि फॉरेस्ट एरिया की ज़मीनें हैं उन पर कब्जे कर रही है, उनके साथ हमें ज़ीरो टॉलरेंस से चलना पड़ेगा। प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैव टू बी ऑन बोर्ड फॉर दैट। तो उस बारे में कोई हदफ आपने तय किया है कि आइंदा लेट्स से 5 ईयर्स में आप कम से कम इसको 2% से ऊपर ले जाएं, या कुछ इस तरह कर लें अगर 2% से नीचे ही है टू स्टार्ट ऑफ विद, या अभी आपकी पूरी तवज्जो जो है वो अर्बन फॉरेस्टेशन पे है? नहीं जी, नहीं, अर्बन फाली फॉरेस्टेशन नहीं है। इसमें ज़्यादा हदफ जो है हमारा वो होगा और नेचुरल फॉरेस्ट की, उसकी रीजनरेशन के ऊपर कि वहाँ पर कैसे एनरिच किया जाए उस फॉरेस्ट को। क्योंकि अभी ये अलमिया भी है कि हमारे जो मुल्क में फॉरेस्ट हैं वो 20% वेजिटेटेड हैं। मतलब ये कि अगर 100 कनाल का फॉरेस्ट है तो 20 कनाल पे दरख्त लगे हुए हैं, 80 कनाल वहाँ पर खाली पड़े हुए हैं। तो वो उसको सबसे आसान तरीका होता है कि उसको आप उस वेजिटेशन को इंक्रीज़ करें, उसको एनरिच करें प्रोटेक्शन के ज़रिए, कम्युनिटीज़ को इन्वॉल्व करके। सो मेजर पार्ट तो ये होगा। दूसरा जो प्लांटेशन वाला है उसके अंदर अर्बन ट्रीज़ भी आ जाएंगे और जो वेस्ट लैंड्स हैं हमारे कई जहाँ पर वाटर लॉगिंग है, जहाँ पर और इश्यूज़ हैं, उन पे दरख्त लगाए जाएंगे। ये लेकिन हम सारा अभी प्लान कर रहे हैं। इसमें तमाम प्रोविंसेस को हमने लिखा है कि आप हमें अपने ऑप्शंस बताएं, तो उनसे हम लेकर एक इंटीग्रेटेड PC1 बनाएंगे और उसमें इंशाल्लाह 50-50 प्रोविंस और फेडरेशन शेयर करेगी और फिर उसकी इम्प्लीमेंटेशन वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स के थ्रू करेंगे। पंजाब में बिलखुसूस मैंने देखा और अब जो सिंध के दही इलाके हैं उनमें भी कि जो हाउसिंग कॉलोनीज़ बनाई जा रही हैं, वो जो ज़रख़ेज़ ज़मीनें हैं, वो जो हमें रिस्क पहुंचाती हैं, उनको कन्वर्ट किया जा रहा है हाउसिंग में। आज ये दिस इज़ अनदर इशू के जो कन्वर्जन ऑफ एग्रीकल्चर लैंड है इनटू अर्बन सेटलमेंट्स, वो उसकी रेगुलेशन कोई यहाँ पर नहीं है सही। और हमारी मिनिस्ट्री एक्चुअली मैंडेटेड है टू लुक एट द अर्बन पॉलिसी, तो उसके ऊपर भी हम काम शुरू करने लगे और इंशाल्लाह विल कम आउट विद द अर्बन सेटलमेंट पॉलिसी। एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं, उसके बगैर कोई कैंपेन कामयाब नहीं हो सकती आपकी। देखिए, एक अगेन सवाल है और एक सजेशन है। एक तो कि आपकी एक कैंपेन चली, फिर आप कह रहे हैं इसकी फेज़ 2 आएगी। इन द मीन टाइम जो लोग प्लांटेशन करना चाह रहे हैं उनको किससे रुजू करना चाहिए, एक तो सवाल ये है। दूसरा सवाल ये है कि क्योंकि ये एक नेशनल कैंपेन है, क्या सिर्फ हुकूमत में इतनी कैपेबिलिटी है कि इसको सस्टेन कर सके, या पूरी सोसाइटी को इन्वॉल्व करने का भी आपने सोचा हुआ है? एक सजेशन किसी ने यहाँ दी है कि मतलब गवर्नमेंट सर्वेंट्स अपनी जगह, लेकिन स्कूल्स में अगर ये सजेशन दी जाए, या कम से कम गवर्नमेंट स्कूल्स में, कि
اتنا آپ کو کریڈٹ مل سکتا ہے یا یہ آپ کی ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز میں آ سکتی ہیں تاکہ کیمپین بھی ایک لحاظ سے سیلف سسٹیننگ ہو جائے؟ نہیں بالکل یہ آپ نے صحیح کہا. یہ ایک تو حکومت کا صرف یہ کام نہیں ہے, یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ حکومت یہ کام کرے گی سارا. یہ اٹ ہیز ٹو بی اے نیشنل ڈرائیو, اور اس میں تمام پاکستانیوں نے اس کو اپنا کام سمجھ کے کرنا ہے, اپنے ملک کی بہتری کے لیے. اس لیے ہم نے اس کو پلانٹ فار پاکستان کا نام دیا ہے, اور یہ پاکستان کے بقا کی جنگ ہے, کیونکہ یہ اگر نہیں کریں گے تو پاکستان کے لیے بہت بڑے چیلنجز ہیں آگے. اچھا, اچانک بیٹھے بیٹھے میرے ذہن میں یہ سوال آیا کہ شیر شاہ سوری نے جو جی ٹی روڈ بنوائی تھی پشاور سے لے کے کلکتہ تک, اس کے دونوں طرف سنا میں نے یہ ہے کہ اتنے گھنی شجرکاری تھی کہ مسافر جو ہے وہ آرام سے جتنا چاہتا تھا فاصلہ طے کر لیتا تھا. آپ کے پاس ہیں شیخ رشید ریلوے والے, اور آپ کے پاس ہے وزارت مواصلات, تو ہائی ویز اور ریلوے لائن کے دونوں طرف جو درخت ہیں, کم از کم 2-3 ارب درخت تو ان دونوں چیزوں پہ لگ سکتے ہیں. یہ بھی آپ کے ذہن میں آئیڈیا ہے کہ یہ جو لاکھیں ملازمین ہیں دونوں وزارتوں کے, کم از کم انہیں کسی کام پہ لگایا جائے؟ جی بالکل, یہ آئیڈیا شیخ صاحب نے تو خود پیش کر دیا ہے, اور انشاءاللہ وہ اس کیمپین کا حصہ بھی کل تھے, اور انہوں نے اناؤنس کر دیا ایکچولی کہ ریلوے کے دونوں سائڈ پہ درخت لگائیں گے. اور NHA بھی کل انوالو تھی ہمارے ساتھ. انہوں نے یہاں پر اسلام آباد میں جو نئی اپنا موٹو وے بنی ہے ٹو دی ایئرپورٹ, اس پہ پلانٹیشن کل کی ہے. تو ویل انوالو بوتھ آف دیم انشاءاللہ. اور بھی انسٹیٹیوشنز ہیں, مطلب کنال کے سائٹ کے اوپر درخت ہوا کرتے تھے, وہ کٹائی ہو گئی ہے. ایک آخری سوال ہے, اور وہ میں اس لیے پوچھ رہا ہوں, یہ پلانٹیشن کے ساتھ لنک نہیں ہے, لیکن لوگ دھمکی دے رہے ہیں کہ اگر آپ نے یہ سوال نہیں پوچھا تو ہم آپ کا شو دیکھنا چھوڑ دیں گے. پتہ نہیں دیکھتے ہیں یا نہیں, لیکن لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس سے آگے پلاسٹک بیگز بین کرنے یا ان کو کنٹرول کرنے کے بارے میں کوئی پلاننگ ہے آپ کی, یا ابھی اس پر آپ سوچ رہے ہیں؟ نہیں, پلاسٹک کے بارے میں بالکل ہم پلاننگ کر رہے ہیں جی. اس میں سینٹ کی, نیشنل اسمبلی دونوں کی قراردادیں منظور ہیں کہ جی اس کو بین ہونا چاہیے. اور اس میں انشاءاللہ وی ول ٹرائی کہ فیڈرل گورنمنٹ کا ایکچولی جو ہماری منسٹری کا جو مینڈیٹ ہے وہ آفٹر 18 امینڈمنٹ جو ہے وہ اسلام آباد کے فیڈرل ٹیریٹری پہ آئے گا. لیکن ہم ایک امبریلا پالیسی بنائیں گے جو کہ تمام پروونسز کو دی جائے گی تاکہ وہ اس کو امپلیمنٹ کریں ادھر, اور اس کی سارٹ آف گائیڈ لائنز ہوں گی کہ وہ اپنے پروونس میں اس کو امپلیمنٹ کریں. یہ بہت بڑی مینس ہے ہمارے ملک کی, ہر چیز کو اس نے کلاک کیا ہوا ہے اس وقت. آج جتنی بھی باتیں ہوئی ہیں, مشیر ماحولیات صاحب اگر اس میں سے آدھی کیا 30% بھی 5 سال میں پوری ہو گئی نا, تو میں آپ کو 5 سٹار ہوٹل میں کافی پلاؤں گا. میں آپ کو کھانا بھی کھلا دوں. السلام علیکم. اگر آپ کو ہمارے شو پسند آیا ہے تو پلیز ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, اور اگر مناسب سمجھے تو اس ویڈیو کو لائک بھی کر لیں, تو کوئی حرج نہیں ہے, اور شیئر بھی کر لیں اور کمنٹ بھی کر دیں, ورنہ وہ سب ایسے ہی لکھتے رہیں. اور یہ جو دونوں کہہ رہے ہیں یہ کر لیں جی پلیز, نہیں تو ہمیں بھی گھر جانا ہے, میں آپ کے کمپیوٹر میں نہیں رہنا 24 گھنٹے. صحیح بات.